بسم اللہ الرحمن الرحیم جواد علی بھائی صاحب صاحب بینور شاہ جامو صاحب صاحب پاکستان کی پارٹی ورکر ورکر بی بی جا بھائیو بھائیو کچھ بہنوں بہنوں السلام علیکم جی بھٹو بھٹو او تمام تمام گزار رہے ہیں سٹی گوٹی دے رہواسن جو جن ہمیشہ ہمیشہ مکھے مجھے خاندان خاندان پاکستان کی پارٹی جلا جلا انہن جے قربانی دی دیو انہن ہمیشہ پاکستان کی پارٹی دے کینڈیڈیٹ کے تا کامیاب کرایو کچھ کچھ گالی ضرور ہوتا ہوں بلاول بھٹو صاحب یہ پہلی الیکشن الیکشن بی پی او پٹو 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 ہنجر الیکشن بڑے تو ائی آو سمجھا تو سندھ ما سندھ ما کو وزیر اعظم تھی سکے تو کہ پارٹی میں وزیر اعظم بننے کی کیپیسٹی ہے وہ صرف پاکستان کی پارٹی میں ہے ائی جڑے نمونے تھا بلاول صاحب صاحب سندھ جے کلچر رکھے سندھ جی تہذیب رکھے اگیا ودھایو ہے انہیں مثال مثال ہکرو دا شہید دا مثال دی بھٹے نو ہو شہید بی بی نو ہو انہاں کا بو بلاول صاحب ہوشی ہوشی مزار دی مزار دی مزار مزار ٹھرایو ثبوت دی نو سندھ جا سندھ جا سچو پٹا ہے بلاول صاحب بلاول صاحب ان کے یہ کمیا ہے برادری اور درد ہے درد ہے کڑے نمونے تھا انن کمیونٹی کے کڑے برادر کے کہ غریب جی عوام کے غربت ہی لگے گا مکے کٹا پی اے پی اے آئی ایس پی اے نظری ویلکم سپورٹ پروگرام کا پاؤ بلال صاحب جو اناؤنس کیا ہے تو ساجی گورنمنٹ دی دی اسی کسان کارڈ کارڈ اسی غربت مٹا کارڈ کارڈ دی ناصے میں غریب کے دھرے فائدہ چندو پی کے پولیٹیکل پارٹی جن جو کم بھی ہوا ہے سندھن جی نے پارٹی کے اسی کرایوں پر ہے پر ساجلا ساجلا کھٹن لا کون آیا کون آیا انڈین کے کھٹن آیا ہوں کراچی کراچی امیدوار بیان کون آیا چاہیں تھا سندھ جو کو ودی والا سندھ جو کو ودی کو ودی تاں سمجھا دو سمجھا دو اساں جو ہکڑو ہی ہکڑو ہی ہکڑو ہی ہکڑو ہی ہے ہکڑی منزلا ہے جے سندھ ماں کو وزیر اعظم تھی سکے تو او بلاول بھٹو تھی سکے تو ان کے گچی سچی کامیاب کری میں تواں تمام گھنو شکر گزار ہاں تواں مکے عزت دینی پاکستان پیپلز پارٹی کے عزت دینی انشاءاللہ تعالی گچی 5ویں تاریخ تے تیر دی حکومت قائم کردا سی پاکستان پیپلز پارٹی حکومت قائم کردا سی بے نظیر حکومت قائم کردا سی اے بلاول حکومت قائم کردا سی جی اے بھٹو